बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम मुआशरती उलूम जमात चहारम के बाब 1 के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने जो हमारा पहला लेक्चर था उसमें हमने शहरी और शहरियत के बारे में पढ़ा था, लेकिन आज का हमारा जो दूसरा लेक्चर है इसमें हम बात करेंगे कि जो आलमी और डिजिटल या साइबर शहरी है वो क्या होता है। इसको हम थोड़ा सा डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो आलमी और डिजिटल साइबर शहरी है ये क्या होता है। इसको इंग्लिश में ग्लोबल एंड डिजिटल या साइबर सिटीजन कहते हैं। इसकी डिटेल में अगर हम जाएं तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले है आलमी शहरी। कि आलमी शहरी कौन शहरी होता है, कौन सा शहरी होगा आलमी शहरी। तो आलमी शहरी से मुराद है, क्या मुराद है कि जो वसी तर दुनिया को समझता हो, यानी जिसके पास दुनिया के बारे में मालूमात हों। दुनिया क्या है, यानी ज़मीन और उस पर जितने भी ममालिक हैं, जितने भी वहाँ पर बाशिंदे हैं, इसकी समझ बूझ उसको हो, तो उस शख्स को हम क्या कहेंगे कि वो एक आलमी शहरी है। यानी दुनिया के बारे में मालूमात रखने वाला जो फ़र्द है वो एक आलमी शहरी समझा जाता है। अगर आप लोगों के पास दुनिया के बारे में मालूमात हैं तो आप भी अपने आप को आलमी शहरी समझ सकते हैं। अच्छा, अब क्या है कि दुनिया के बारे में वाकफियत हो, यानी मुख्तलिफ जो ममालिक हैं उनमें रहने वाली जो मुख्तलिफ कौमें हैं उसके बारे में वो समझ बूझ रखता हो। इसी तरह से वो आलमी शहरी क्या होगा कि अपनी जो कम्युनिटी है, यानी दुनिया उसकी कम्युनिटी होगी ना, तो आलमी शहरी क्या होता है कि वो दुनिया के अंदर जितने भी अफराद हैं उनमें वो एक जो फाल किरदार है वो अदा करता हो, यानी उसका रोल एक एक्टिव रोल हो, यानी उसके जो काम हैं, जो सरगर्मियां हैं, उसके जो असरात हैं वो पूरी दुनिया पर जाते हों, तो उस फर्द को क्या कहेंगे कि वो एक आलमी शहरी है। अब मिसाल के तौर पर कुदरती आफात आती हैं, सैलाब आ गया, जलजला आ गया या सुनामी वगैरह आ गया, तो उस सूरत में जो आलमी शहरी होगा वो क्या करेगा कि वो किसी भी मुल्क में अगर कोई आफत आएगी तो वो उस आफत ज़दा इलाके में वहाँ पर जो लोग फंसे हुए हैं उनकी मदद के लिए वो पहुँच जाएगा। इसको आप यूँ समझ सकते हैं कि जैसे अब्दुस्तार ईदी है, उसको आपने उसका नाम सुना होगा। तो वो क्या करते थे कि जब भी कहीं भी कोई ज़लज़ला वगैरह या कोई और आफत आती थी तो वो अपनी NGO के थ्रू वहाँ पहुँच जाते थे और लोगों के लिए खुराक, खैमे और दूसरी जो बुनियादी ज़रूरियात थी वो मुहैया किया करते थे। तो हर वो फ़र्द जो आलमी सतह पर आने वाली जो आफात हैं और वो लोग जो उससे मुतासिर हैं उनकी मदद के लिए पहुंचता है, या ना भी पहुंचे अपने घर बैठे ही उनके लिए कोई ना कोई सहूलत का बायस बनता है, तो उस फ़र्द को आलमी शहरी का दर्जा दिया जाता है। अब जो आलमी शहरी है उसके कुछ तकाज़े हैं, वो हम देखते हैं कि कौन कौन से तकाज़े हैं, जिसमें नंबर 1 पे क्या दिया हुआ है कि वो हमारे सियारे, अब हमारा सियारा कौन सा है, ज़मीन, को मज़ीद पुरअमन, पायदार और मुनसिफाना बनाने के लिए दूसरों के साथ मिलकर काम करता है। तो आलमी शहरी कौन सा फ़र्द होगा, जो ज़मीन पर जो अमन है उसको कायम करने के लिए, उसको पायदार बनाने के लिए, और जितने भी अफराद हैं उनमें जो मुनसिफाना जो हकूक़ व फ़राइज़ हैं उनके लिए तगोदो या कोशिश करता हो, तो वो क्या होगा, वो आलमी शहरी का एक तकाज़ा होगा। इसी तरह से वो लोग जो पूरी दुनिया में जो अफराद हैं उनकी हकूक़ की बात करते हैं, उनको, उन अफराद को आलमी शहरी में शामिल किया जाता है। इसी तरह से जो आलमी शहरी है वो बिला रंगो नस्ल, ज़ुबान और सकाफ़त इसको सोचे बग़ैर वो तमाम इंसानों को एक जैसा समझते हुए उनकी मदद के लिए वो निकल पड़ता है। इसी तरह से जो आलमी शहरी होता है वो क्या करता है कि वो दुनिया में रहने वाले तमाम अफराद की भलाई के लिए काम करता है, यानी वो जिस मुआशरे में या जिस मुल्क में रहता है उनके फ़ायदे के लिए ही नहीं सोचता, बल्कि दुनिया में तमाम अफराद उसका कुनबा तसव्वुर, वो अपना कुनबा उसको तसव्वुर करेगा, वो अपने आप को उस मुआशरे का हिस्सा तसव्वुर करेगा और उनकी मदद के लिए अपनी जो सरगर्मियाँ हैं उसको वक्फ करेगा। इसी तरह से वो आलमी बरादरी में एक फ़ाल किरदार अदा करेगा,
یعنی پوری دنیا میں بسنے والے افراد کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے گا۔ اسی طرح سے جو اگلا تقاضا ہے وہ کیا ہے کہ وہ پائیدار ترقی پسند کرتا ہے، یعنی پوری دنیا میں ترقی ہو، پوری دنیا ترقی کرے، یہ اس کی پسندیدہ اشیاء میں سے ایک ہوگا۔ اسی طرح سے جو دوسرا ہمارا ٹاپک ہے آج کا وہ ہے ڈیجیٹل یا سائبر، یہ دونوں ایک ہی بات ہے، تو اس کی ہم بات کریں گے۔ ڈیجیٹل سائبر شہری، جسے انگلش میں ڈیجیٹل اور سائبر سٹیزن کہتے ہیں۔ اب یہ کیا ہوتا ہے کہ ہر وہ فرد جو انفارمیشن ٹیکنالوجی یعنی آئی ٹی جس کے لیے ایک شارٹ فارم ہے اس میں مصروف ہے، جیسے کہ فیس بک ہے، جیسے کہ یوٹیوب ہے، جیسے کہ واٹس ایپ ہے، جیسے کہ ایکس ہے یعنی ٹویٹر ہے، تو ان کے ساتھ یا ان میں سے کسی ایک کے ساتھ جڑا ہوا ہے یا ان کا استعمال کرتا ہے، تو وہ فرد کیا کہلائے گا؟ وہ ڈیجیٹل یا وہ سائبر شہری کہلاتا ہے۔ اب اگر آپ میں سے کوئی بھی فرد، کوئی بھی بچہ، کوئی بھی طالب علم ان میں سے کسی ایک سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے تو وہ اپنے آپ کو ڈیجیٹل یا سائبر شہری سمجھ سکتا ہے۔ اب ڈیجیٹل یا سائبر شہری کی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں، اس کی ہم بات کرتے ہیں۔ کون کون سی خصوصیات ہوتی ہیں جی؟ نمبر 1 ہے کہ وہ انٹرنیٹ کا استعمال کرتے وقت کیا کرتا ہے کہ اپنے جو ایک وقت جو اس کا ضیاع نہیں کرتا اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرتا ہے، یعنی فضول چیزوں پر اپنا وقت ضائع نہیں کرتا۔ انٹرنیٹ کو ایک اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے، قوم کو بہتر بنانے کے لیے، پوری دنیا کو بہتر بنانے کے لیے استعمال میں لاتا ہے۔ اسی طرح سے وہ بات چیت کے جو آداب ہیں ان کا خیال رکھتا ہے، اسی طرح لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھے گا اور ان کا پھر احترام بھی کرے گا، یعنی اگر اس کا کسی کے ساتھ اختلاف ہو گیا ہے تو اس پہ لڑنا جھگڑنا شروع نہیں کر دے گا، بلکہ اس کا احترام کرے گا اور باہمی جو ہم آہنگی ہے اس کو وہ متاثر نہیں ہونے دے گا۔ اس طرح سے جو نیکسٹ جو تقاضا ہے، جو خصوصیت ہے ڈیجیٹل یا سائبر شہری کی، وہ ہے کہ وہ اپنی جو ڈیجیٹل فائلیں ہیں ان کا بیک اپ رکھے گا۔ اب یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ آپ کے پاس اگر کمپیوٹر ہے، لیپ ٹاپ ہے، موبائل ہے، اس میں مختلف قسم کی فائلیں ہیں، جیسے ویڈیوز ہو سکتی ہیں، تصاویر ہو سکتی ہیں، کوئی ڈاکومنٹس وغیرہ ہو سکتے ہیں، تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس کی کوئی سافٹ ویئر کرپٹ ہو گیا یا ونڈو جو ہے وہ کرپٹ ہو گئی ہے تو آپ کا سسٹم نہیں چل رہا یا ویسے ہی ڈیڈ ہو گیا، تو وہ فائلیں بھی آپ کی ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو جو بندہ ڈیجیٹل یا جو فرد ڈیجیٹل یا سائبر شہری اچھا شہری ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ ان کا بیک اپ کہیں نہ کہیں پہ رکھتا ہے۔ وہ آپ کا کسی جس طرح گوگل ڈرائیو ہے وہاں پر بھی وہ سیو کر سکتا ہے، یا کسی یو ایس بی میں یا ہارڈ ڈرائیو اس کے پاس ہو وہاں پر وہ سیو کرتا ہے۔ تو یہ ایک خصوصیات میں سے ایک خاصیت ہے کس کی؟ ڈیجیٹل اور شہری، جو ڈیجیٹل شہری ہوتا ہے یا سائبر شہری ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو اچھا ڈیجیٹل اور سائبر شہری ہوگا وہ کیا کرے گا کہ اپنے جو سسٹم ہے یا جو اپنی معلومات ہیں ان کو وہ پاس ورڈ لگا کے رکھے گا، یعنی موبائل ہے تو اس نے کو پاس ورڈ رکھا ہوگا، اسی طرح سے اگر اس کا لیپ ٹاپ ہے، کمپیوٹر ہے، تو اس کو اس نے پاس ورڈ لگا کے جو ہے وہ سیو کیا ہوگا، تاکہ کوئی اور فرد جو ہے آپ کے جو ذاتی معلومات ہیں یا ڈاکومنٹس ہیں یا جو بھی انفارمیشن ہے اس کو وہ نہ دیکھ سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ موبائل کو یا لیپ ٹاپ کو یا کمپیوٹر کو یا اپنے جو فولڈر وغیرہ ہیں اس کو پاس ورڈ لگانا ایک اچھے ڈیجیٹل شہری کی خاصیت ہے۔ اسی طرح سے نیکسٹ ہے کہ لوگوں کی جو ذاتی معلومات ہیں ان کو وہ منفی طور پر استعمال نہیں کرتا، یعنی اگر اس کو وہ استعمال بھی کرے گا تو وہ کیا کرے گا کہ پہلے وہ اجازت لے گا کہ میں آپ کی یہ جو معلومات ہیں یا ڈاکومنٹس ہیں یا ویڈیو ہیں یا تصاویر ہیں ان کو میں نے استعمال کرنا ہے تو کیا مجھے اجازت ہے؟ اگر اجازت مل جائے تو وہ اسے استعمال کر لے، نہیں اجازت ملتی تو وہ اسے استعمال نہ کرے۔ یہ خاصیت کس کی ہے؟ ڈیجیٹل یا جو سائبر شہری ہے اس کی۔ اس طرح وہ ہر قسم کے تعصب سے گریز کرتا ہے، یعنی اس کے اندر تعصب نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اپنے آپ کو اگر ڈیجیٹل یا سائبر شہری سمجھتے ہیں تو آپ کے اندر جو تعصب ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، اگر ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ ایک جو ڈیجیٹل یا سائبر شہری ہیں اس کی لسٹ میں نہیں آتے۔ اس طرح لاسٹ ہمارا پوائنٹ ہے وہ ہے ڈیجیٹل جو شہری ہے وہ کیا کرتا ہے؟ غلط معلومات کو یا غیر اخلاقی جو تصاویر ہیں، ویڈیوز وغیرہ ہیں، ان کو
وہ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال نہیں کرتا۔ تو یہ چند ایک تھی خصوصیات جو کہ ایک ڈیجیٹل یا جو سائبر شہری ہے اس کے اندر موجود ہونی چاہیے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک بھی اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں۔ میری طرف سے اللہ حافظ۔